starting with the name of Almighty Allah, who is most kind and most merciful. In accounting terminologies, we have already discussed 15 points. Today we are going to start from point number 16, that is stock or inventory. So what is stock or inventory? Goods or merchandise on hand, that is goods remaining unsold, is called stock, inventory or stock in trade. स्टॉक या इन्वेंट्री से क्या मुराद है? स्टॉक या इन्वेंट्री से मुराद है वो अशिया जो सेल होने से बच जाए हमारे पास, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम स्टॉक कहते हैं या जो है हम इसको इन्वेंट्री कहते हैं. ठीक है. फॉर एग्जांपल हमारे पास जो है 100 बाइक्स है. ठीक है. हमने 90 बाइक्स को क्या किया? हमने 90 बाइक्स को सोल्ड किया, फरोख्त किया. ठीक है. तो हमारे पास कितने बाइक्स जो है रह गए? 100 में से 90 माइनस करें तो हमारे पास बच जाते हैं 10 बाइक्स. ठीक है. तो ये 10 बाइक्स जो है ये हमारे क्या है? ये हमारा स्टॉक या इन्वेंट्री है. ठीक है. और इसको हम स्टॉक इन्वेंट्री भी कहते हैं और स्टॉक इन ट्रेड भी कहते हैं. ठीक है. सो इट वाज व्हाट? इट वाज पॉइंट नंबर 16 एंड दैट वाज स्टॉक और इन्वेंट्री. पॉइंट नंबर 17 क्या है? पॉइंट नंबर 17 जो है वो है टर्न ओवर. टर्न ओवर को हम क्या कहते हैं? इसको हम सेल्स कहते हैं. ठीक है. इट मीन्स द अमाउंट ऑफ सेल्स ड्यूरिंग अ पर्टिकुलर पीरियड. टर्न ओवर से क्या मुराद है? टर्न ओवर से मुराद जो है किसी खास अरसे में जितना भी सेल हम करें, किसी खास अरसे में जितना सेल हम करें उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं टर्न ओवर. ठीक है. इट इज आल्सो कॉल्ड एज इन्वेंट्री टर्न ओवर, और इसको हम इन्वेंट्री टर्न ओवर भी कहते हैं और स्टॉक टर्न ओवर या स्टॉक टर्न ओवर भी इसे कहते हैं. ठीक है. अच्छा, पॉइंट नंबर 20 क्या है? पॉइंट नंबर 20 है बैलेंस. सो व्हाट इज बैलेंस? बैलेंस से क्या मुराद है या बैलेंस जो है ये क्या चीज है? बैलेंस मीन्स द डिफरेंस. बैलेंस से क्या मुराद है? बैलेंस की मानी है कि द डिफरेंस, फर्क. इन अकाउंटिंग इट मीन्स द डिफरेंस बिटवीन द डेबिट एंड क्रेडिट साइड्स ऑफ एन अकाउंट. और अकाउंटिंग लैंग्वेज में जब भी हम बैलेंस वर्ड यूज करेंगे तो इससे क्या मुराद होगा? इससे मुराद ये होगा कि जो फर्क डेबिट और क्रेडिट के दरमियान निकल आता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं बैलेंस. ठीक है. फॉर एग्जांपल हमारे पास जो है एक कैश अकाउंट है. कैश अकाउंट का डेबिट साइड जो है सपोज फर्ज करे 10,000 है और कैश अकाउंट का क्रेडिट साइड जो है फर्ज करे वो है 9,500. ठीक है. तो डेबिट साइड ज्यादा है. ठीक है. क्रेडिट साइड पे तो क्रेडिट साइड का बैलेंस कितना आएगा? निकल आएगा क्रेडिट साइड का बैलेंस आएगा 500 रुपीज. ठीक है. सो ये क्रेडिट बैलेंस आ गई. तो बैलेंस से क्या मुराद? द डिफरेंस बिटवीन द डेबिट एंड क्रेडिट साइड ऑफ एन अकाउंट. डेबिट और क्रेडिट साइड के अकाउंट के दरमियान जो डिफरेंस निकल आए उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं बैलेंस. ठीक है. अच्छा, पॉइंट नंबर 19 क्या है? पॉइंट नंबर 19 है अकाउंट रिसीवेबल. अच्छा, अकाउंट रिसीवेबल या डेटर. तो अकाउंट रिसीवेबल या डेटर जो है ये क्या है? अ पर्सन टू हुम गुड्स आर सोल्ड ऑन क्रेडिट इज कॉल्ड अकाउंट रिसीवेबल. वो शख्स जिस पे हम अशिया फरोख्त करते हैं कर्ज पे, वो शख्स जिस पे हम कर्ज पे अशिया फरोख्त करते हैं वो हमारा क्या होता है? वो हमारा डेटर होता है. और जो अमाउंट, जो अकाउंट हम उनसे रिसीव करेंगे उस अकाउंट को हम क्या कहेंगे? उस अकाउंट को हम कहेंगे अकाउंट रिसीवेबल. ठीक है. मिसाल के तौर पर अहमद जो है हमारा कस्टमर है. अहमद पे जो है मैंने चीज़ें उधार पे फरोख्त की और अहमद ने कहा कि आफ्टर 1 मंथ जो है मैं आपको पेमेंट कर दूंगा. ठीक है. तो अहमद से जो अमाउंट मैंने रिसीव करना है वो उस अमाउंट को हम क्या कहेंगे? उस अकाउंट को उसको हम कहेंगे अकाउंट रिसीवेबल. और अहमद जो है ये हमारा क्या है? ये हमारा डेटर है. ठीक है. इसके बाद है पॉइंट नंबर 20.
پوائنٹ نمبر 20 جو ہے یہ کیا ہے؟ یہ ہے اکاؤنٹ پیبل یا کریڈیٹر. تو اکاؤنٹ پیبل یا کریڈیٹر سے کیا مراد ہے؟ A person from whom goods are purchased on credit is called creditor. وہ شخص جس سے ہم ادھار پہ چیزیں پرچیز کرتے ہیں، وہ شخص جس سے ہم ادھار پہ چیزیں پرچیز کرتے ہیں، تو وہ شخص ہمارا کیا ہوتا ہے؟ وہ ہمارا کریڈیٹر ہوتا ہے، قرض دہندہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور جو اکاؤنٹ ہم نے اس کو پے کرنا ہے تو اس اکاؤنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس اکاؤنٹ کو ہم کہتے ہیں اکاؤنٹس پیبل. ٹھیک ہے. تو اٹ واز پوائنٹ نمبر 20 دیٹ واز اکاؤنٹ پیبل. اچھا، پوائنٹ نمبر 21 کیا ہے؟ پوائنٹ نمبر 21 ہے نوٹس پیبل. نوٹس پیبل سے اب کیا مراد ہے؟ A written document on which a certain amount is to be paid on specific date is called notes or bills payable. ٹھیک ہے. A written document وہ تحریری ثبوت on which certain amount is to be paid on specific date جس پہ یہ تحریر شدہ ہوتا ہے کہ ایک خاص اماؤنٹ جو ہے ایک خاص ڈیٹ پہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ پے کرنا ہے. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں نوٹس پیبل یا بل پیبل. ٹھیک ہے. وہ تحریری ثبوت جس پہ کسی خاص تاریخ پہ کوئی خاص اماؤنٹ پے کرنا ہوتا ہے، اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ اسے ہم کہتے ہیں نوٹس پیبل یا بل پیبل. ٹھیک ہے. نوٹس ریسیویبل. A written document on which certain amount is receivable on specific date is called as notes یا bill receivable. اب نوٹس ریسیویبل سے کیا مراد ہے؟ نوٹس ریسیویبل سے مراد یہ ہے کہ وہ تحریری ڈاکومنٹ، کاغذ جس پہ یہ تحریر ہوتا ہے کہ مطلب ایک خاص اماؤنٹ ہم نے ریسیو کرنا ہے ایک خاص تاریخ پہ، اس تاریخ کو ہم یہ اماؤنٹ جو ہے ریسیو کریں گے. ٹھیک ہے. تو وہ تحریری ثبوت ڈاکومنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس تحریری ثبوت کو ہم کہتے ہیں نوٹس یا بل ریسیویبل. ٹھیک ہے. اچھا، پوائنٹ نمبر 23 جو ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے کیش بک. اب کیش بک سے کیا مراد ہے؟ کیش بک کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ A book of original entry in which all cash receipts and payments are recorded as it is called cash book. A book of original entry. کیش بک جو ہے یہ بک آف اوریجنل انٹری ہم اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو ہے انٹری کا بالکل اوریجنل بک ہوتا ہے. ٹھیک ہے. In which all cash receipts and payments are recorded. اور کیش بک میں ہم جتنا بھی کیش ریسیوڈ کرتے ہیں وہ کیش ہم کہاں ریکارڈ کرتے ہیں؟ وہ ہم ریکارڈ کرتے ہیں کیش بک میں. اینڈ کیش پیمنٹس، اور جتنا کیش ہم کسی کو پے کرتے ہیں اس کا ریکارڈ ہم کدھر کرتے ہیں؟ اس کا ریکارڈ جو ہے ہم کیش بک اکاؤنٹ میں کرتے ہیں. ٹھیک ہے. سو a book in which all cash payments and cash receipts are recorded is called cash book. وہ کتاب جس میں تمام ادائیگیاں اور تمام وصولیاں ہم ریکارڈ کرتے ہیں اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس کو ہم کہتے ہیں کیش بک. ٹھیک ہے. اور اس کے کتنی اقسام ہے؟ اٹ ہیز 3 ٹائپس. اس کے 3 اقسام ہے: سنگل کالم کیش بک، 2 کالم کیش بک اینڈ 3 کالم کیش بک. ٹھیک ہے. ایک سنگل کالم کا کیش بک ہوتا ہے، ایک جو ہے 2 کالم کا ہوتا ہے، اور ایک جو ہے 3 کالم کا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ کیش بک کے چیپٹر میں یہ ہم پھر ڈیٹیل میں پڑھیں گے انشاءاللہ. پوائنٹ نمبر 24 جو ہے وہ کیا ہے؟ پوائنٹ نمبر 24 ہے بیڈ ڈیٹس. بیڈ ڈیٹس سے کیا مراد ہے؟ یا ان کلیکٹیبلس. اور بیڈ ڈیٹس کے جو اماؤنٹ ہوتا ہے اس کو ہم ان کلیکٹیبلس بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اس کی ڈیفینیشن میں کیا لکھا ہے؟ دا اماؤنٹ وچ کین ناٹ بی ریکورڈ فرام ڈیٹرز اینڈ ایز سچ فائنلی ٹریٹڈ ایز لاس از کالڈ بیڈ ڈیٹس آر ان کلیکٹیبلس. وہ اماؤنٹ جو ہم ریکور نہیں کر سکتے ڈیٹر سے تو اس کو ہم فائنلی ٹریٹ کرتے ہیں ایز اے لاس، اور اسے ہم کہتے ہیں بیڈ ڈیٹس یا ان کلیکٹیبلس. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر
مثال کے طور پر میرے ڈیٹرز جو ہے میں نے ادار پہ جو ہے چیزیں فروخت کی ہے مختلف کسٹمرز پہ، ٹھیک ہے، جس کا اماؤنٹ فار ایگزامپل ٹوٹل بنتے ہیں 50,000 روپیز، ٹھیک ہے، تو 40,000 روپے جو ہے مجھے ڈیٹر سے ریسیو ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ 10,000 روپیز جو ہے فار ایگزامپل یہ ڈیٹرز جو ہے مجھے پے نہیں کرتے، ٹھیک ہے، یا سپوز وہ جو ہے بھاگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو یہ 10,000 روپیز جو ہے اس کو ہم پھر کنسیڈر کرتے ہیں، ٹریٹ کرتے ہیں ایز بیڈ ڈیٹس۔ 25 نمبر پوائنٹ یہ ہے ریزرو یا پروویژن یا الاؤنس فار بیڈ ڈیٹس یا ڈاؤٹ فل ڈیٹس، ٹھیک ہے۔ اب ریزرو، پروویژن یا الاؤنس فار بیڈ ڈیٹس یا ڈاؤٹ فل ڈیٹس سے کیا مراد ہے؟ The estimated amount set aside to meet the loss of future bad debts is called as reserve. The estimated amount, وہ estimated amount that is set aside to meet the loss of future bad debts is called as reserve. یہ ریزرو جو ہے، یہ پروویژن جو ہے، یا الاؤنس فار بیڈ ڈیٹس جو ہے، یا ڈاؤٹ فل ڈیٹس جو ہے، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ ادارہ جو ہے، کمپنی جو ہے، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ ایک خاص اماؤنٹ جو ہے اپنی پراپرٹ میں سے ایک طرف رکھ دیتے ہیں۔ کس پرپس کے لیے رکھ دیتے ہیں؟ اگر فیوچر میں کوئی بیڈ ڈیٹس نکل آئے، ٹھیک ہے، تو وہ بیڈ ڈیٹس جو ہے وہ ہم اس ریزرو سے یا پروویژن سے یا الاؤنس فار بیڈ ڈیٹس سے ہم کیا کریں گے؟ کور کریں گے۔ تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس اماؤنٹ کو، اس کو ہم کہتے ہیں ریزرو یا پروویژن، ٹھیک ہے۔ تو اٹ واز پوائنٹ نمبر 25. So it is enough for today. Hope you will easily understand it. Thank you.